खुदा उनके घर में आके खुश हैं या नहीं हैं? खुशी से गाया करें। ये बड़ा ढीला गीत गाया गया। खुश हुआ करें, खुदा का शुक्र किया करें कि खुदा ने आपको ज़िंदगी, सेहत और तंदुरुस्ती दी है और आप खुदा उनके घर में हैं। अशायर बानी की तरतीब की किताब पहले सफ़े से हम शुरू करेंगे। खुदावंद तुम्हारे साथ हो। हम दुआ मांगें। अकादर मतलब खुदा, तेरे आगे सबके दिल का हाल खुला है, तुझे सबकी मुरादें मालूम हैं और तुझसे कोई भेद छिपा नहीं। अपने रूहुल कुद्स के इल्हाम से हमारे दिल के ख्यालों को पाकर, ताकि हम तुझसे कामिल मोहब्बत रखें और लायक तौर पर तेरे पाक नाम की ताज़ीम करें। हमारे खुदाबंद यीशु मसीह के वसीले से। ऐ क़ुद्दूस खुदा, ऐ क़ुद्दूस खुदा, ऐ क़ुद्दूस खुदा, सुनना इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है और तू खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल और अपनी सारी ताकत से मोहब्बत रख। बड़ा और पहला हुक्म यही है। और दूसरा इसकी माने ये है कि तो अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। इनसे बड़ा और कोई हुक्म नहीं। इन्हीं दो हुक्मों पर तमाम तौरात और अंबिया के सहीफ़ों का मदार है। और हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने यह भी फरमाया, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो, कि जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अगर आपस में मोहब्बत रखोगे तो इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। अज़ीज़ो, हम आज के दिन इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि खुदा के पाक तरीन कलाम को सुने और खुदा के बदन और खून में शरीक हों। इसलिए आए हम थोड़ी देर की खामोशी में अपने आप को आजमाएं और खुदा का फजल मांगे, ताकि तौबा और ईमान से उसके नज़दीक आ सकें। सब मिलकर कहेंगे, ऐ आसमानी बाप, हम इकरार करते हैं कि हमने तेरे खिलाफ़ और अपने पड़ोसी के ख़िलाफ़ गुनाह किया है। नूर की बजाय हम तारीकी में चले। हमने मसीह का नाम लिया है लेकिन नाराज़गी से बाज नहीं रहे। हम तेरी मिन्नत करते हैं, हम पर रहम कर। यीशु मसीह की खातिर हमारे सब गुनाह माफ़ कर। अपने रूह को उसके ज़रिए हमें पाक साफ कर, हमारे ज़मीरों को बेदार कर और हमें दूसरों के कसूर मुआफ़ करने की तौफीक दे, ताकि हम आइंदा नई ज़िंदगी में तेरी खिदमत करें और तेरे पाक नाम का जलाल ज़ाहिर हो। आमीन। हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह की दावत को सुनो। मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि इसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कुछ पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। मुक़द्दस पौलुस रसूल फरमाते हैं कि ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है कि मसीह से गुनहगारों को निजात देने के लिए दुनिया में आया। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल फरमाते हैं कि अगर कोई गुनाह करे तो बाप के पास हमारा एक मददगार मौजूद है, यानी यीशु मसीह रास्तबाज़, और वही हमारे गुनाहों का कफ़ारा भी है। कादिर मतलब खुदा हमारा आसमानी बाप, जिसने अपनी बड़ी रहमत के सबब उन सब से जो अपने भाइयों बहनों बच्चों को मुआफ़ करके दिली तौबा और सच्चे ईमान से उसकी तरफ रुजू करते हैं, गुनाहों की माफ़ी का वादा किया है। वो हम सब पर रहम करे, हमारे सारे गुनाहों को बख्शे और उनसे हमें रिहाई दे और हर तरह की नेकी में हम सबको मुस्तक़िम व मजबूत करे और हमें अबदी ज़िंदगी तक पहुँचाए। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से हम खुदा की मदद सराही करेंगे। सियालकोट कन्वेंशन गीतों की किताब खुशी से गाएंगे और ऊंची आवाज़ में तालियां बजाएं। पता आज क्या दिन है? ईद पेंतिकोस्त, कलीसिया का जन्मदिन है, कलीसिया की पैदाइश का दिन है। सो इसलिए खुशी से गाएं। और गीत नंबर 353, तेरी हजूरी का बादल ज़ोर से बरसे।
آج کا دن عید پینتیکوست میری اور آپ کی زندگی میں بخشے۔ یہ 50واں دن ہے خداوند یسوع مسیح کا مردوں میں سے جی اٹھنے کا۔ سماج کے دن کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، اس حمد و تعریف کے لیے، ان سازوں کے لیے، نوازوں کے لیے، کوائر کے لیے، آپ سب کے لیے، آپ کے خاندانوں کے لیے، سینٹ جان چرچ کے جو لوگ بیرون ملک ہیں، جو نوجوان ہیں، بیٹے بیٹیاں ہیں، خاندان ہیں، جہاں بھی ہیں ہمارا یہ ایمان ہے وہ خدا کے ہاتھوں میں محفوظ ہیں۔ آپ سب کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں جو آپ اس کلیسیا کے ساتھ، جو خدا کی یسوع مسیح کا بدن ہے، پیار کرتے ہیں، اس کا حصہ ہیں۔ ان گیتوں کے لیے، خدا کے ان خادموں کے لیے جنہوں نے یہ گیت لکھے تاکہ ہم روح اور سچائی کے ساتھ اپنی زبان میں خدا ان کی تعظیم کر سکیں۔ خواتین میں سے کوئی بھی خاتون دعا میں رہنمائی کرے، شکر گزاری کرے۔ آج کے اس پاک دن کے لیے خداوند، آج کے سفر کے لیے خداوند تیرا شکر کرتی ہوں، ایک بار کے لیے، ایک چیز کے لیے، ایک نعمت کے لیے، صحت کے لیے، تندرستی کے لیے خداوند، اور آج کے دن کے لیے خداوند تیرا شکر کرتی ہوں خداوند۔ آج کے دن کے لیے خداوند میں تیرا دن ہے خداوند، تو نے ہماری مددگار کو بھیجا خداوند، تو نے کہا تھا میں تمہیں اکیلا نہیں چھوڑوں گا خداوند، تیرے اس وعدے کے لیے جو تو نے ہماری زندگی میں پورا کیا، تیرا شکر کرتی ہوں۔ اے خداوند جتنی جانے یہاں پہ موجود ہیں کہ جان کے تیرا شکر کرتی ہوں، خاص طور پر خدا تیرے فادر کے تیرا شکر کرتی ہوں، اور خدا ان کو اپنی برکتوں سے اور زیادہ بڑھا کر اور صحت دے، تندرستی دے، اور اپنے نام اور جلال کے لیے اور زیادہ کثرت کے ساتھ استعمال کا خدا ہم سب کو چھو اور بڑی برکت دے۔ سب کچھ مانگتے ہیں میرے بیٹے ہمارے خدا یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ گیت نمبر 279 نکالیں، 279 تسلی سے نکالیں۔ گیتوں کی کتابیں آپ کے پاس ہیں، بہت ساری کتابیں ہیں یہاں پہ پیچھے پڑی ہیں، اگر جس کے پاس نہیں ہے اٹھا کے لے آئیں۔ 279 گیتوں کی کتابیں پیچھے پڑی ہیں، کھولیں۔ مجھ کو تو دے یسوع پاک روح کی پیاس میرے من میں لگا، پاک روح کی پیاس میرے من میں لگا، تعریف گانا مجھ کو سکھا، تعریف گانا مجھ کو سکھا، جیون کے جل سے پیوں سے بہا یسوع، مجھ سے بہا یسوع ندیوں سا، سورج سے اٹھے یسوع، مجھ کو تو دے یسوع
भले पाकरुकी आदत लगा मेरे पाकरुकी आदत लगा मन में भरते यीशु कुल शुद्ध जी मन में भरते यीशु कुल शुद्ध जीवन सूरज से मेरी यीशु यीशु भले कुल कीजिए एक एक लफ्ज़ के लिए खूबसूरत अल्फाज है यहाँ पे। कुछ अल्फाज इस गीत में हिंदी के हैं। अग्नि, आग, जीवन, ज़िंदगी, हयात, पुरुषद, पाक और सुर्ग, सुर्गिया आसमानी, आसमान को कहते हैं। इसलिए हम आसमानी बख्शिशों के लिए खुदा का शुक्र अदा करें, आप सबके लिए, आपके ख़ानदानों के लिए, आपकी मौजूदगी के लिए और उन तमाम लोगों के लिए जिन्होंने इस घर को बनाने में, इस घर की खूबसूरती में दुआएं की, अपने वसाइल इस्तेमाल किए। हम उन सबको दुआ में याद करते हैं और दुआ करते हैं कि खुदावंद इस कलीसिया को, कलीसिया ये सिर्फ बिल्डिंग नहीं है, कलीसिया यीशु मसीह का बदन है जिसका मैं और आप हिस्सा है, जिसके वो लोग भी हिस्सा हैं जो बैरून मुल्क हैं, जहाँ कहीं भी हैं। हम उनके लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। कोई भी दुआ कर सकता है, चंद अल्फाज में छोटी दुआ कीजिए, शुक्रगुजारी कीजिए। जिंदगी की तमाम तालीम को संभाला, सबसे बढ़कर जिंदा कलाम बख्शा, अपने बेटे को दुनिया में जाता है मुलाकात बेशक नाम आज के आने खूबसूरत दिन के लिए तेरा शुक्र जाते हैं जिसने हमारी जिंदगी में बख्श दिया कि हम तेरे घर में आके तेरा शुक्र जा सकें। हम तेरी बेशुमार अंकित नेमतों के लिए तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद हो। आज जमात के लिए जो तेरे घर में मौजूद हैं, एक एक के अपना फजल का हाथ बढ़ाना। और खुदा उन लोगों के लिए जो तेरे घर में आज किसी वजह से आ नहीं सके, उनको भी अपने रहमतों से माला माल करना। आज की इबादत में हमारे साथ होना, जहाँ कहीं तेरे नाम से तेरे लोग तेरी इबादत भी करते हुए हैं, उनको हर तरह की दहशत गर्दी शैतान की सजा से बचाना। ईद पेंतिकोस्त के लिए तेरा शुक्र जाते हैं जो तूने हिम्मत दी एक रहनुमा भेजा। आप शुक्र तेरी तारीफ तेरी तमजीद हो। हमें तौफीक अता तेरे दर खौफ रहते हुए तेरे कलाम के मुताबिक खुदा यीशु मसीह के नक्शे कदम पर चलें, तेरे नाम की इज्जत व जलाल दें। आज का जो जिंदा कलाम पेश किया जाए वो हम सब के लिए भाई से बढ़कर हो। बेशक हमारे साथ होना, ये सब कुछ मांग के अपने बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह के वसीला से आमीन। आज जो दिन है ईद पेंतिकोस्त के साथ साथ वो योम बहर, बहर का मतलब आता है बहर बर को तूने बनाया। ये गीत गाएंगे हम, ये लिस्ट में नहीं था नज़र भाई, लेकिन अगर आप गाएं गीत नंबर 310, तेरी बरकत हम पर हो प्रभु यीशु तेरी जय जय, बहर बर को तूने बनाया, धरती को फूलों से सजा। पानी का दिन है, पानी पे लड़ाई होगी, अब जंग होगी। इंडिया ने हमारा पानी बंद करने की धमकी दी है ना, तो किसी वक्त खुदा ना करे पानी की कमी आ रही है, तो ये खुदा बनाने वाला है। इसलिए आए हम गीत नंबर 310 गाएंगे। ये आज की लिस्ट में गीत नहीं था, लेकिन चूँकि आज ये दिन आलमी दिन है, पानी का ये दिन है, इसलिए हम बहर बर को योम बहर जो आलमी सतह पे मनाया जाए
पहली से 9वीं आयत। आप में से अगर कोई पढ़ना चाहे ठीक है, आप पढ़े, नोट कर ले बेटा। पैदाइश की किताब 11वां बाब पहली से 9वीं आयत, जो बाइबल सामने पढ़ी है आपकी, सफ़र नंबर 12, पेज 12। पैदाइश की किताब 11वां बाब पहली से 9वीं आयत। आज का दूसरा विर्द रसूलों के अमाल, दूसरा बाब पहली से 8वीं आयत। को पढ़ना चाहे अपना हाथ दिखाएं। रसूलों के अमाल दूसरा बाब पहली आयत से 8वीं आयत। कोई नहीं पढ़ना चाहता? चलिए ठीक है बेटा, पढ़ा। फिर हमें गीत गाएंगे। गीत नंबर 354, 354। ये गीत है, रूह की बारिश बरसा चाहती है, खुदावंद की शिफा आती है। और इस गीत के बाद मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील 14वां बाब 8वीं आयत से 17 आयत, सफ़र नंबर 99। जो लोग नहीं पढ़ते, अगर आप इसको पढ़ना चाहे ठीक है, नहीं तो फिर मैं पादी साहब को दे दूंगा ये पैसेज। मुक़द्दस यूहन्ना की मार्फत लिखी गई इंजील 14वां बाब 8वीं आयत से 17 आयत। तीनों हवाले आज सब मेरी और आपकी नसीहत के लिए हैं। दोबारा बताऊं, नोट कीजिए। पैदाइश की किताब 11वां बाब पहली आयत से 9वीं आयत, फिर रसूलों के अमाल दूसरा बाब पहली आयत से 8वीं आयत। फिर हम गीत गाएंगे, गीत नंबर 354, रूह की बारिश बरसा चाहती है। फिर हम मुक़द्दस यूहन्ना की मार्फत लिखी गई इंजील 14वां बाब 8वीं आयत से 17 आयत। पादी नेल्सन आप पढ़ लें। आज का दिन ईद पेंतिकोस्त का दिन है। कल से हमारे मुल्क में और दूसरे ममालिक में भी ईद उल अज़हा मनाई जा रही है। हम उनको भी मुबारकबाद देते हैं जो लोग ईद की खुशियों में शामिल होते हैं। पुकार दी जाती है कि अनमोल यूनतन डॉक्टर नज़ूल का दिन है। रूहुल कुद्स का नज़ूल हुआ। आलमी सतह पे यौम बाहर चाइल्ड लेबर की रोकथाम के लिए आने वाले दिन, ताकि लोग छोटे बच्चों से मुशक्क़त ना लें। फिर आलमी यौम अतिया खून 14 जून को है। जो लोग उन लोगों के लिए जिन्हें खून की कमी है, उनकी ज़िंदगी बचाने के लिए खून का अतिया देते हैं, हम उन लोगों के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। फिर अगला इतवार ईद तसलीस का इतवार होगा। ईद तसलीस क्या होती है? कोई बता सकता जी? द बाप, बेटा और ये क्या बन गया? आज ये रेड कपड़े हैं। आज ईद नज़ूल, रूहुल कुद्स का नज़ूल, ईद पेंतिकोस्त 50वां दिन। एजाज मैकार्थर अगला इतवार फिर वाइट कपड़े होंगे, क्योंकि जो कुव्वत का लिबास है फिर खुदा देगा। आज के दिन जब 120 की जमात दुआ कर रही होगी तो खुदा उनके पाक रूह का नज़ूल होगा। ममूरी नहीं होगी, ममूरी फ़र्क बात है, ठीक है। चंद बातें आज कलाम में मैं आपके साथ ज़रूर करूँगा, चूँकि हमारे इर्द गिर्द बहुत सारी ऐसी तालीमें आ गई हैं जो बिद्दत है। अगला इतवार फादर्स डे है। पिछले महीने में हमने मदर्स डे मनाया, माँओं का दिन है। फिर अगला इतवार फादर्स डे है।
हम इन दिनों के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं जो दिन हमें याद दिलाते हैं कि हमने फिर असर नौ अपनी ज़िंदगी को, अपने रवैये को, अपनी सोच को किस तरह से तब्दील करना है। हमारे बहुत पुराने मेंबर भाई नूर लाही जो यहाँ से अमेरिका चले गए, खुदा में सो गए। अब उनका बड़ा बेटा सरफराज नूर लाही खुदा में सो गया है। हम उनके ख़ानदान के साथ, शहनाज के साथ अफसोस का इज़हार करते हैं, मोहब्बत का इज़हार करते हैं। वो अमेरिका में हैं, वहीं पे उनकी डेथ हुई और वहीं पे तदफीन होगी 14 तारीख को। और हम दुआ करते हैं कि खुदावंद गमज़दा ख़ानदान को तसल्ली इत्मीनान अता फ़रमाए और तदफीन के सारे अमल में भी खुदा उनकी मदद करे। बैन शरीफ़ा के लिए भाई यकूब दास की बीवी हैं, दुआ करते हैं खुदा उन पर रहम करे, उन्हें सेहत और तंदुरुस्ती दे और डॉक्टर्स बेहतर तरीके से उनका इलाज कर सकें। नौशीन के लिए दुआएं खैर करते हैं और दुआ को है कि खुदा उन लोगों को जो कमज़ोरी की हालत में हैं, मास्टर विलियम जेम्स, भाई अर्नस्ट, भाई गुड्डू हकीम, भाई नईम बरकत, मिसेस मार्था, इमैनुअल, शहनाज के लिए, मिसेस आसमा चौहान के लिए, मिसेस नसरीन थॉमस के लिए और उन तमाम लोगों के लिए दुआ करते हैं जो कमज़ोरी की हालत में हैं। खुदा उन सबको गर्मी की शिद्दत से बचाए, मौसमी असरात से बचाए। हम उन लोगों के लिए भी खुदा का शुक्र अदा करते हैं जो खुदा उनके घर की खूबसूरती में हमारी मदद करते हैं। सारी चीज़ें आप लोगों की हैं, आप लोगों ने बनाई है, आप लोगों का घर है, चर्च है, कलीसिया है। अच्छा लगता है जब आप अपने सारे साथियों को, इर्द गिर्द के लोगों को अपने ख़ानदान की हैसियत देते हैं कि ये हमारा घर भी है और ये हमारा ख़ानदान भी है। इसलिए हमारी खुशियाँ भी साझी हैं, हमारी परेशानियाँ भी साझी हैं। जब कभी कोई गमगीन होता है हम भी गमगीन होते हैं उनके साथ। जब कोई दुखी होता है, परेशान होता है, कि घर में किसी तरह से परेशानी आती है, हम उनके लिए जब दुआ करते हैं तो इसका मतलब है कि हम उनके गम में, उनकी बीमारी में, उनकी मुश्किल में, उनकी परेशानी में उनके साथी हैं। सो हमारी दुआ है कि खुदा इन तमाम लोगों को सेहत और तंदुरुस्ती अता फ़रमाए। बट्टी फैमिली के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। ये हमेशा हम खुदा उनके घर की खिदमत के लिए और ख़ास तौर पर शहरबानी के लिए हमारी मदद करते हैं। मैं एक एक चीज़ का अगर नाम लूँ तो ये सब आपकी हैं, आपने बनाई हैं, इसलिए हम आपके शुक्रगुज़ार हैं और दुआ गो हैं कि आज का दिन आप सबके लिए बरकत का सबब ठहरे। आए हम कलाम मुक़द्दस की तिलावत सुनें। और तमाम ज़मीन पर एक ही ज़ुबान और एक ही बोली थी। और ऐसा हुआ कि मशरिक़ की तरफ सफ़र करते करते उनको मुल्क सिनार में एक मैदान मिला और वो वहाँ बस गए। और उन्होंने आपस में कहा, आओ हम ईंटें बनाएं और उनको आग में खूब पकाएं। सो उन्होंने पत्थर की जगह ईंट से और चूने की जगह गारे से काम लिया। फिर वो कहने लगे कि आओ हम अपने वास्ते एक शहर और एक बुर्ज जिसकी चोटी आसमान तक पहुँचे बनाएं और यहाँ अपना नाम करें। ऐसा ना हो कि हम तमाम रविये ज़मीन पर परागंदा हो जाएं। और खुदावंद इस शहर और बुर्ज को जिसे बनी आदम बनाने लगे देखने को उतरा। और खुदावंद ने कहा, देखो ये लोग सब एक हैं और इन सबों की एक ही ज़ुबान है। वो जो ये करने लगे हैं तो अब कुछ भी जिसका वो इरादा करें उनसे बाकी ना छूटेगा। सो आओ हम वहाँ जाकर उनकी ज़ुबान में इख्तिलाफ़ डालें ताकि वो एक दूसरे की बात समझ ना सकें। बस खुदावंद ने उनको वहाँ से तमाम रविये ज़मीन में परागंदा किया। सो उस शहर के बनाने से बाज आए, इसलिए उनका नाम बाबल हुआ, क्योंकि खुदावंद ने वहाँ सारी ज़मीन की ज़ुबान में इख्तिलाफ़ डाला और वहाँ से खुदावंद ने उनको तमाम रविये ज़मीन पर परागंदा किया। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की ख़ास बरकत हो। आमीन। जब ईद पेंतकोस्त का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज़ आई जैसे ज़ोर की आंधी का सन्नाटा होता है, और उससे सारा घर जहाँ वो बैठे थे गूंज गया। और उन्हें आग के शोला की सी फटी हुई ज़ुबानें दिखाई दीं और उनमें से हर एक पर आ ठहरी। और वो सब रूह कुद्स से भर गए और गैर ज़ुबानें बोलने लगे जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी।
اور ہر قوم میں سے جو آسمان کے تلے ہے خدا ترس یہودی یروشلم میں رہتے تھے۔ جب یہ آواز آئی تو بھیڑ لگ گئی اور لوگ دنگ ہو گئے، کیونکہ ہر ایک کو یہی سنائی دیتا تھا کہ یہ میری ہی بولی بول رہے ہیں۔ اور سب حیران اور متعجب ہو کر کہنے لگے، دیکھو یہ بولنے والے کیا سب گلیلی نہیں؟ پھر کیوں کر ہم میں سے ہر ایک اپنے اپنے وطن کی بولی سنتا ہے۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ سنیں گے مقدس یوحنا رسول کی ماں لکھی انجیل 14 باب۔ فلپس نے اس سے کہا، اے خداوند باپ کو ہمیں دکھا، یہی ہمیں کافی ہے۔ یسوع نے اس سے کہا، اے فلپس اتنی مدت سے تو ہمارے ساتھ ہے، اتنی مدت سے تمہارے ساتھ ہوں، کیا تم مجھے نہیں جانتا؟ جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا۔ تو کیوں کر کہتا ہے کہ باپ کو ہمیں دکھا؟ کیا تو یقین نہیں کرتا کہ میں باپ میں ہوں اور باپ مجھ میں ہے؟ یہ باتیں جو میں تم سے کہتا ہوں اپنی طرف سے نہیں کہتا، بلکہ باپ مجھ میں رہ کر اپنے کام کرتا ہے۔ میرا یقین کرو کہ میں باپ میں ہوں اور باپ مجھ میں، نہیں تو میرے کاموں ہی کے سبب سے میرا یقین کرو۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو مجھ پر ایمان رکھتا ہے یہ کام جو میں کرتا ہوں وہ بھی کرے گا، بلکہ ان سے بھی بڑے بڑے کرے گا، کیونکہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں، اور جو کچھ تم میرے نام سے چاہو گے میں وہی کروں گا، تاکہ باپ بیٹے میں جلال پائے۔ اگر میرے نام سے مجھ سے کچھ چاہو گے تو میں وہی کروں گا۔ اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو میرے حکموں پر عمل کرو گے، اور میں باپ سے درخواست کروں گا تو وہ تمہیں دوسرا مددگار بخشے گا کہ اب تک تمہارے ساتھ رہے، یعنی روح حق، جسے دنیا حاصل نہیں کر سکتی کیونکہ نہ اسے دیکھتی ہے اور نہ جانتی ہے۔ تم اسے جانتے ہو کیونکہ وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے اور تمہارے اندر ہوگا۔ خدا کے پاک کلام کے پڑھے اور سن جانے پر خدا کی برکت ہو، آمین۔ کی کتاب صفحہ نمبر 8 نکالیں، مل کر کہیں، میں ایمان رکھتا ہوں ایک خدا قادر مطلق باپ پر، جو آسمان اور زمین اور سب دیکھی اور اندیکھی چیزوں کا خالق ہے، اور ایک خداوند یسوع مسیح پر، جو خدا کا اکلوتا بیٹا ہے، کل عالموں سے بیشتر، اپنے باپ سے مولود، خدا سے خدا، نور سے نور، حقیقی خدا سے حقیقی خدا، مصنوع نہیں بلکہ مولود اس کا اور باپ کا ایک ہی جوہر ہے۔ اس کے وسیلہ سے کل چیزیں بنی،
وہ ہم آدمیوں کے لیے اور ہماری نجات کے واسطے آسمان پر سے اتر آیا اور القدس کی قدرت سے کمواری مریم سے مجسم ہوا اور انسان بنا اور پلاتوس کے حد میں ہمارے لیے مصلوب بھی ہوا. اس نے دکھ اٹھایا اور دفن ہوا اور تیسرے دن پاک نوشتوں کے باموجب جی اٹھا اور آسمان پر چڑھ گیا اور باپ کی داہنی طرف بیٹھا ہے. وہ جلال کے ساتھ زندوں اور مردوں کی عدالت کے لیے پھر آنے والا ہے. اس کی سلطنت ختم نہ ہوگی. اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ روح القدس پر جو خداوند اور زندگی بخشنے والا ہے، وہ باپ اور بیٹے سے صادر ہے. اس کی باپ اور بیٹے کے ساتھ پرستش و تعظیم ہوتی ہے. وہ نبیوں کی زبانی بولا، میں ایک پاک عام رسولی کلیسیا پر ایمان رکھتا ہوں. میں ایک بپتسمہ کا جو گناہوں کی معافی کے لیے ہے اقرار کرتا ہوں اور مردوں کی قیامت اور آئندہ جہان کی حیات کا انتظار کرتا ہوں. آسمانی باپ، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، تو نے ہم سب کی زندگی میں یہ موقع بخشا. مسٹر مسز آصف کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، انہیں اپنی پناہ میں لے تاکہ اس وقت جو عہد کرتے ہیں اپنی بیٹی کے لیے ان وعدوں پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما اور آج کے کلام کے وسیلے سے اپنے لوگوں کو روحانی تازگی دے. خدا باپ، بیٹے اور اس کے نام سے جماعت بیٹھ جائے. اور خدا ان بچوں کے وسیلے سے خاندانوں میں ترقی کرتا ہے، دیتا ہے. تو اس وقت جب ہم اس بچی کی کرسٹنگ کے لیے کھڑے ہیں تو کلام مقدس کا وہی حوالہ کہ اگر لوگ بچوں کو یسوع کے پاس لانے لگے تاکہ ان کو چھوئے، مگر شاگرد ان کو چھڑکا. یسوع یہ دیکھ کر خفا ہوا، ان سے کہا کہ بچوں کو میرے پاس آنے دو، ان کو منع نہ کرو، کیونکہ آسمان کی بادشاہی نہیں ہے. میں تو سچ کہتا ہوں کہ جو گود لیا اور ان پر ہاتھ رکھ کر ان کو برکت. آصف، مسٹر مسز آصف، کیا آپ اس ایمان کے تحت اپنی بیٹی کا بپتسمہ چاہتے ہیں؟ کیا آپ یسوع مسیح کی طرف رجوع کرتے ہیں؟ کیا آپ خدا یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات قبول کرتے ہیں؟ کیا آپ اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں؟ شیطان کو ہر قسم کی بت پرستی، پیر پرستی کو ترک کرتے ہیں اور یہ وعدہ کرتے ہیں کہ آپ اس بچی کی تربیت خدا کے کلام کے مطابق کریں گے؟ جو جنہوں نے ایمان کا اقرار عقیدہ پڑھا اسی کے مطابق آپ اپنی بیٹی کی کرسٹنگ چاہتے ہیں. دعا مانگے. آسمانی باپ، ہم تیری منت کرتے ہیں کہ تو ہم سب پر رحم کر، اس خاندان پر رحم کر. جو کچھ ہم جہاں یسوع مسیح کی ہدایت کے مطابق کرتے ہیں اس کی وسیلے سے آپ نے کام کر. اپنے اس کے وسیلے سے ہم سب پر اس کہانی پر اپنی برکت نازل فرما. بخشش کی جو بچی پالی ان سے نئے سرے سے پیدا ہو تاکہ تیرے وفادار لوگوں میں شمار ہو جائے. خدا باپ، بیٹے اور اس کے نام سے. آئیے ہم خدا کے خادم ہوتے ہوئے خدا باپ، خدا بیٹے اور خدا اس کے نام سے تیرے ماتھے پر صدیق کی مہر لگاتے ہیں. جس طرح خدا کی مسیح نے بچوں کو اپنی گود میں لیا، ہم بھی لیے اپنی گود میں لے کر اپنی برکت کی دعا دیتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ خدا تیری عمر کو دراز کرے. خدا اپنا چہرہ پر جگہ فرمائے اور تیری عمر کو دراز کرے. خدا باپ، بیٹے اور اس کے نام سے. ہم اپنی بچی اس عالیہ کو اس وقت خدا کی مسیح کے گلے میں شامل کرتے ہیں، ویلکم کرتے ہیں. تاکہ بجائے دعا کرنا کہ بڑے خدا مسیح کی پہچان میں بڑھتے چلی جائے اور ہم اس ایمان کے تحت اس کے والدین کی سپورٹ کرتے ہیں تاکہ اس کی تربیت خدا کے کلام کے مطابق کرے. خدا باپ، بیٹے اور اس کے نام سے. اس بچی کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. والدین کو بچے یا بھی خود بھی وہ عقل دانش اور فہم عطا فرمائے تاکہ وہ اس بچی کی تربیت خدا کے کلام کے مطابق کرے. اس زندگی میں خدا مجھے اور آپ کو خوشیاں بھی بخشتا ہے، اولاد جیسی نعمت بھی دیتا ہے. اور جن لوگوں کے پاس اولاد نہیں ہے ہم ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں جو خواہش رکھتے ہیں. خدا انہیں اولاد جیسی نعمت عطا فرمائے. آپ سب جو اس وقت یہاں خدا ان کے گھر میں موجود ہیں، آپ سب کو ہم ویلکم کرتے ہیں کہ آپ خدا ان کے گھر میں ہیں. آج کا دن آپ کے لیے برکت کا سبب ٹھہرے.
गुज़रे दिनों के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। आने वाले वक्त के लिए खुदा उनके खादमों के लिए और इनकी मौजूदगी के लिए भी खुदा का शुक्र अदा करते हैं। मैं आप सबको ईद पेंतिकोस्त मुबारक कहता हूँ। कोई खड़ा होकर मुझे बता सकता है कलीसिया में से कि हम आज के दिन को ईद पेंतिकोस्त क्यों कहते हैं? कोई भी बता दें शाबाश। सुने जी, थैंक यू। खुदावंद यीशु मसीह के मुर्दों में से जी उठने के बाद आज 50वां दिन है। और अहम बात इसमें यह है कि जब खुदावंद यीशु मसीह आसमान पर उठाए गए, कितने दिन हो चुके थे? कितने? 40 दिन। 40 दिन के बाद आसमान पर उठाए गए। उन्होंने वादा किया था अपने शागिर्दों से भी कि अब आप ठहरे रहें, दुआ करें, खुदा फिर आपको एक कुव्वत का लिबास दे देगा, खुदा आपको एक मददगार बख्श देगा। और वो मददगार जिसे हम रूह हक, रूहुल कुद्स कहते हैं, पेशन गोई के मुताबिक खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश से तकरीबन 750 साल पहले भी ये पेशन गोई हो चुकी थी। कभी अगर आप घर में योएल नबी का सहीफ़ा पढ़ें, उस किताब में जो अल्फाज लिखे हैं, खोले ज़रा ये वाला हवाला जो भी पढ़ा गया रसूलों के अमाल, ये हवाला योएल नबी के सहीफ़े से लिया गया जो पेशन गोई के तौर पर पूरा हुआ, क्योंकि खुदा के खादिम, खुदा के बंदा योएल नबी ने कहा था कि खुदावंद फरमाता है कि आखिरी दिनों में ऐसा होगा। कब होगा? आखिरी दिनों में ऐसा होगा कि मैं अपने रूह में से हर बशर पर, किस पर? सिर्फ पेंटिकॉस्टल लोगों पर नहीं, हर बशर पर, इसमें हर तरह का वो शख्स आ जाता है, खा कोई बड़ा है, छोटा है, अमीर है, गरीब है, पढ़ा लिखा अनपढ़ है, लड़का है, लड़की है, औरत है, मर्द है, छोटा है, बड़ा है, हर बशर पर तुम्हारे बेटे और तुम्हारी बेटियां भी नबूवत करेंगे, और तुम्हारे जवान रोया देखेंगे, और तुम्हारे बुढ़े ख्वाब देखेंगे। बल्कि मैं अपने बंदों और अपनी बंदियों पर भी उन दिनों में अपने रूह में से डालूंगा और वो नबूवत करेंगे। और मैं ऊपर आसमान पर अजीब काम और नीचे ज़मीन पर निशानियाँ यानी खून और आग और धुएं का बादल दिखाऊंगा। सूरज तारीक और चांद खून हो जाएगा, पेशतर से कि खुदावंद का के अजीम, आपने बाइबल खोली है, पेशतर से कि खुदावंद का अजीम और जलील दिन आए। और यूँ होगा कि जो कोई खुदावंद का नाम लेगा निजात पाएगा, रिहाई पाएगा, आज़ादी पाएगा, छुटकारा पाएगा। और अब आप इन दिनों में देख रहे हैं कि ज़मीन पर किस तरह की तब्दीलियाँ आ रही हैं, आसमान पर कितनी तब्दीलियाँ आ रही हैं। मैं बड़ा खुश हो रहा था चंद दिन पहले ये सुनकर कि 3 लोग जब चांद पे गए, कहाँ गए? तो जाते ही सबसे पहले उस शख्स ने, एल्डर था, पादरी नहीं था, उसने बाइबल मुकद्दस का हवाला पढ़ा।
اور پھر شہربانی لی، خداوند یسوع مسیح کے بدن اور خون میں شریک ہوئے، شکر گزاری کی۔ یہ میرے لیے اور آپ کے لیے یہ اس لیے بات اہم ہے کہ خداوند یسوع مسیح کا بدن اور اس کا خون میرے لیے اور آپ کے لیے کتنا اہم ہے، جو مجھے اور آپ کو روحانی تازگی دیتا ہے، جو مجھے اور آپ کو تقویت بخشتا ہے، جو مجھے اور آپ کو دلیری بخش دیتا ہے۔ یہاں پہ دلیری کہاں سے مل گئی؟ اس لیے کہ ڈرے ہوئے تھے لوگ۔ یسوع مسیح آسمان پر اٹھائے گئے، اس کے ساتھی اس کے ساتھ ساتھ چلنے والے رہنے والے، کیا وہ ایمان میں کمزور تھے؟ نہیں، لیکن انسان ہوتے ہوئے پریشان تھے کہ مسیح چلا گیا، ہمارا استاد، ہمارا آقا، ہمارا رہنما۔ لیکن اس نے کہا کہ آپ دعا کریں۔ اب دعا کتنے لوگ تھے جو بیٹھے ہوئے تھے؟ کھولے والا یہ دوسرا بات یہاں پہ لکھا ہے، جو لوگ دعا کر رہے تھے، جو جمع تھے، تقریباً 120 کی جماعت تھی۔ کتنی؟ اور وہ ایک ہی ملک کے لوگ نہیں تھے، فرق فرق جگہ سے آئے ہوئے تھے، فرق فرق زبان بولتے تھے، لیکن جب وہ اکٹھے مل کر دعا کر رہے تھے، آندھی کا ایک سناٹا ہوتا ہے وہاں پہ، سارا گھر جہاں وہ بیٹھے ہوئے تھے گونج گیا، اور انہیں آگ کے شعلہ کسی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائی دیں، اور ان میں سے ہر ایک پر آ کر ٹھہر گئی، دکھائی بھی دیں، آنکھوں سے بھی دیکھا، اور ان پر ٹھہر بھی گئی، جس طرح یسوع مسیح کے اوپر آ کر روح القدس ٹھہرا۔ جب وہ پانی سے نکلا تو آسمان سے آواز بھی آئی نا، آسمان بھی کھل گیا، اور روح القدس کس صورت میں؟ ڈو، کبوتر کی شکل میں وہاں آیا، اور خداوند یسوع مسیح کے بارے میں اوپر سے آواز ہے کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں، اس کی سنو۔ اور میں اور آپ آج کے دن، آج کی دنیا میں، آج کے ماحول میں اس کی کم سنتے ہیں، دوسروں کی زیادہ سنتے ہیں۔ ایسا نہ کریں۔ اور پھر لکھا ہے وہ سب روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے، جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی تھی۔ کیا غیر زبانیں تھیں وہاں اس وقت؟ فرق فرق ملکوں کے لوگ، فرق فرق بولی بولنے والے، لیکن جب بول رہے تھے تو ایسے ہی لگ رہا تھا کہ یہ شخص جو ساتھ بیٹھا بول رہا ہے یہ میری زبان بول رہا ہے۔ سمجھ آ رہی تھی، سمجھ آنی چاہیے بیٹھے ہوئے لوگوں کو جو ساتھ بیٹھے تھے۔ یہ روح کا کام ہے، یہ روح کا نزول ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میں پھر تمہیں دوسرا مددگار بھیجوں گا جو تمہاری مدد کرے گا، رہنمائی کرے گا، تمہیں سکھائے گا، استاد ہوگا۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے، اور ہر قوم میں سے جو آسمان کے تلے ہے، خدا ترس یہودی یروشلم میں رہتے تھے، خدا ترس تھے۔ جب یہ آواز آئی تو بھیڑ لگ گئی، لوگ دھنگ ہو گئے۔ ہوا کیا یہاں پہ بھائی؟ سب لوگ آ گئے، اکٹھے ہوئے، دھنگ ہوئے، حیران ہوئے، پریشان ہوئے، کیونکہ ہر ایک کو یہی سنائی دیتا تھا کہ یہ میری ہی بولی، یہ ہے غیر زبان۔ اگر سمجھ ہی نہ آئے مجھے، آپ جو کچھ بول رہے ہیں مجھے کیا فائدہ اس کا بھائی؟ میں جو کچھ بول رہا ہوں آپ کو سمجھ نہ آئے، کیا فائدہ؟ اس لیے خدا کے کلام میں لکھا ہے جب ایسا ہوتا ہے، جب روح القدس ملتا ہے، نزول ہوتا ہے، لوگ یہی محسوس کرتے ہیں کہ ہر شخص جو بول رہا ہے میری بولی بول رہا ہے۔ پیدائش کا حوالہ نکالیں، پھر میں اس کی طرف آؤں گا تاکہ آپ کو تھوڑا فرق نظر آئے۔ جو پیدائش کا حوالہ ہے بڑا ایک ایسا تاریخی حوالہ ہے جہاں بابل کے برج کی بات ہوتی ہے،
اس کی وجہ یہ تھی کہ ابھی ابتدائی ہی دن تھے اور تمام زمین پر ایک ہی زبان اور ایک ہی بولی تھی۔ 11واں باب پہلی آیت، تمام روئے زمین پر کیا تھی؟ آج پتہ ہے آپ کو دنیا میں کتنی زبانیں ہیں؟ ہزاروں زبانیں، اور ہر ملک چاہتا ہے کہ جس ملک میں آپ ہیں وہ ہمارے ملک کی جو بولی ہے، جو زبان ہے، وہ بولی جائے، وہ اس کو عزت دیتے ہیں۔ ہم بھی پنجابی لوگ کہتے ہیں جی یہ ہماری ماں بولی جو ہے نا یہ پنجابی ہے، لیکن ہم بولتے نہیں ہیں، ہم تو آج کل انسلٹ فیل کرتے ہیں نا۔ تو خدا کے کلام میں لکھا ہے ایک ہی زبان، ایک ہی بولی تھی، اور ایسا ہوا کہ مشرق کی طرف سے سفر کرتے کرتے اس کو ملک سنار میں ایک میدان ملا اور وہاں بس گئے لوگ، وہاں بس گئے، رہنا شروع کر دیا، اور انہوں نے آپس میں کہا کہ آؤ ہم اینٹیں بنائیں۔ جو لوگ وہاں گئے انہوں نے کہا اینٹیں بنائیں، بنانے لگ گئے، اور ان کو آگ میں پکانے لگ گئے۔ سو انہوں نے پتھر کی جگہ اینٹ سے اور چونے کی جگہ گارے سے کام لیا۔ آج بھی گارے سے کام لیا جاتا ہے۔ بہت پرانی جو 100-150 سال پرانی عمارتیں بنی ہیں ان میں چونے کا استعمال ہوا ہے، آج کل نہیں ہوتا۔ اینٹ اور چونے کی جگہ گارے سے کام لیا، پھر وہ کہنے لگے کہ آؤ سب مل کر اپنے واسطے ایک شہر اور ایک برج جس کی چوٹی آسمان تک پہنچے بنائیں۔ ارادہ کر لیا، عہد کر لیا، اور یہاں اپنا نام کرے۔ یہ شروع سے ہی ہے، ہر شخص چاہتا ہے اس کا نام ہو، وہ چلا بھی جائے دنیا سے تو لوگ اس کا نام لیں، پر کیسے نام لیں گے؟ کوئی اس شخص نے کام تو کیا ہو نا، کوئی کارنامہ تو سر انجام دیا ہو، کوئی عظیم کام تو کیا ہو، پھر ہی نام لیں گے۔ تو انہوں نے کہا بھی ہمارا نام ہو۔ نام تو ہوگا جب کوئی کام اچھا ہوگا، مقام تو ملے گا جب کوئی کام اچھا ہوگا، لیکن ان کی خواہش ٹھیک نہیں تھی۔ کیا خواہش تھی ان کی؟ یہاں اپنا نام کریں، اپنی بات ہے، ایسا نہ ہو کہ ہم تمام روئے زمین پر گندہ ہو جائیں، ہمارا نام ہی نہ ہو۔ اگلی آیت دیکھیں، بڑی خوبصورت آیت ہے۔ آپ نے اس آیت کو، اس حوالے کو اپنے اوپر لے کے آنا ہے، اور خداوند اس شہر اور برج کو جسے بنی آدم بنانے لگے دیکھنے کو اترا۔ کون اترا؟ خدا کو پتا تھا انسانی سوچ کیسی ہے، آپ کی سوچ کا، آپ کے رویوں کا، میری سوچ کا خدا کو پتا ہوتا ہے۔ وہ مجھے روک بھی دیتا ہے درمیان میں، روک پیر نوں پیڑے رائے جان والیا نسا جانا ہے بدی دے پاسے والن نہیں سندا خدا دی۔ خدا گل ضرور کرتا ہے آپ کے ساتھ، میرے ساتھ، لیکن سننے کی بات ہے۔ خداوند اس شہر اور برج کو جسے بنی آدم بنانے لگے دیکھنے کو اترا، اور خداوند نے کہا دیکھو یہ لوگ سب ایک ہیں۔ خاندان ٹوٹنے کا سبب یہ بن رہی ہیں چیزیں، میں آپ کو بتاؤں، خاندان ٹوٹ رہے ہیں، طلاق کی شرح بڑھ رہی ہے، غیر لوگوں میں شادیاں ہو رہی ہیں۔ یہ ساری چیزیں خداوند خدا سے دوری کا سبب ہے، اور یہ چیزیں جو موبائل ہے، جو اسمارٹ فون ہے، یہ اہم بھی ہے خطرناک بھی ہے۔ خاندانی اہمیت ختم ہو چکی ہے۔ روح القدس کے نزول کے دن سب ایک تھے، ایک دوسرے کو ایک ہی سمجھ رہے تھے،
روئے زمین پر جب بابل کا برج بنا رہے تھے تو خدا نے خود دیکھا، گواہ خدا ہے یہاں پہ، کیونکہ خدا نے کہا کہ دیکھو یہ لوگ سب ایک ہیں اور ان سبوں کی ایک ہی زبان ہے۔ جب کوئی بات ہوتی ہے آپس میں لوگ بول رہے تھے کہ اے تو اپنی بولی نہیں بولنا پیا، کسی دی زبان بولنا پیا، تیری جرت نہیں سی میرے نال انج دی گل کردا، پیچھے کو ہو رہے۔ یہ دیکھیں خدا انسان کے بارے میں کہتا ہے یہ سب ایک ہیں، ان سبوں کی ایک ہی زبان ہے۔ وہ جو یہ کرنے لگے ہیں تو اب کچھ بھی جس کا وہ ارادہ کریں ان سے باقی نہ چھوٹے گا۔ انسان ہے بڑی چیز، جس کام کا ارادہ کرتا ہے وہ کر لیتا ہے، لیکن بشرطے کہ ایک ہو، بولی ایک ہو، زبان ایک ہو، سوچ ایک ہو، تب جا کے کامیاب ہوتے ہیں۔ اس وقت لوگ ایک ہی زبان بول رہے تھے۔ ہم تو یہاں میاں بیوی ایک زبان نہیں بولتے، بچے ہمارے ایک زبان نہیں بولتے، ہم کسی بات میں متفق نہیں ہوتے، ہماری سوچ فرق ہے، ہم ایک نہیں ہیں، خاندان میں رہتے ہوئے بھی ایک نہیں ہیں۔ وہ جو کرنے لگے ہیں تو اب کچھ بھی جس کا وہ ارادہ کریں ان سے باقی نہ چھوٹے گا۔ بھائی انہوں نے کر لینا ہے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ عام آدمی نہیں کہہ رہا، خدا کہہ رہا ہے۔ اس لیے آپ اپنے آپ کو ایسے نہ سمجھا کریں، آپ بڑی چیز ہیں، لیکن بڑی چیز ہونے کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو یہ نہ سمجھے کہ میں واقعی بڑی چیز ہوں، بہت کچھ کر سکتا ہوں، کیونکہ اب آپ کچھ کر نہیں سکتے، آپ کے گھر کے لوگ آپ کا ساتھ نہیں دیں گے، آپ کے رشتہ دار آپ کا ساتھ نہیں دیں گے۔ اس لیے میری یہ درخواست ہے کہ یہ جو باتیں جو میں اس وقت خدا کے کلام سے پڑھ رہا ہوں، جس کا تعلق آج کے دن کے ساتھ ہے، عید پینتیکوست کا جو دن ہے، کیونکہ مددگار آیا، روح القدس آیا، اس نے ہماری رہنمائی کی، اس نے ہمیں صحیح راستہ دکھایا، روح کا نزول ہوا، کلیسیا کی پیدائش ہوئی، لیکن پھر ہم بٹ گئے۔ ہم ایک نہیں ہیں، گھر کے 4-5 لوگ، ایک اس چرچ میں آتا ہے، دوسرا فلاں چرچ میں جاتا ہے، تیسرا ادھر جاتا ہے، چوتھا ادھر جاتا ہے۔ ہماری تو سوری ایک نہیں ہے، ہمارے گھر، ہمارے خاندان ایک نہیں ہے۔ خاندانی زندگی کو اہمیت دیں۔ جب خدا نے دیکھا کہ انہوں نے ارادہ کر لیا، سو پھر خدا نے کہا سو آؤ ہم وہاں جا کر ان کی زبان میں اختلاف ڈالیں تاکہ وہ ایک دوسرے کی بات سمجھے۔ یہ ہے اختلاف۔ میں کہتا ہوں اختلاف ہونا چاہیے اچھی بات پہ، تاکہ اچھا رستہ نکلے، کوئی رزلٹ اچھا نکلے۔ تو ان کے درمیان اختلاف ڈال دیا گیا۔ کیا اختلاف تھا آگے دیکھیں، تاکہ وہ ایک دوسرے کی بات سمجھ۔ آج میں اور آپ ایک دوسرے کی بات نہیں سمجھ رہے، ہم اب خدا پرست کم اور انسان پرست زیادہ ہو گیا۔ ہم انسانوں کی بات سنتے ہیں۔ پس خداوند نے ان کو وہاں سے تمام روئے زمین میں پراگندہ کیا۔ کیا ہوتا ہے پراگندہ؟ بولے، اتنا بکھرے ایک دوسرے سے جدا ہو گئے، سو وہ شہر کے بنانے سے باز آئے۔ اس لیے اس کا نام بابل ہوا، کیونکہ خدا نے وہاں ساری زمین کی زبان میں اختلاف ڈالا، اور وہاں سے خدا نے ان کو تمام روئے زمین پر پراگندہ کیا۔ یہ وہی جگہ ہے جس کے بارے میں لکھا گیا، بابل دیاں نہراں تے جدوں بیٹھے سی جا، سیون نو کر یاد، روئے مار ٹائی مار رون لگے پھر، کیونکہ پردیس میں چلے گئے۔ ٹگ دتیاں سی بربتاں بیتاں دے رکھاں نال، بیت کا درخت اونچا ہوتا ہے، ٹگ دتیاں سی بربتاں بیتاں دے رکھاں نال۔ ساڈے قید کرن والے سانو پتہ کیا کہتے ہیں؟ کچھ سناؤ تو اپنے خدا دی دے گیت اسی گائیے کس طرح؟ اسی بیگانہ دیس جہاں ہم گئے وہ تو ہمارا دیس ہی نہیں تھا، وہاں تو ہم اسیر ہو کے گئے تھے،
ہم کیسے گائیں، کیسے اس کی تعظیم کریں، کیسے اس کی ستائش کریں؟ سو آپ خدا کا شکر ادا کیا کریں کہ آپ یہاں ستائش کرتے ہیں، اس کی تعظیم کرتے ہیں، اس کی پرستش کرتے ہیں، کس کے ساتھ؟ روح اور سچائی کے ساتھ، کیونکہ روح کا نزول ہو چکا۔ معموری بعد کی بات ہے، معموری اس وقت ہوگی جب آپ اپنے آپ کو اور اپنے تن من دھن کو اس کے ہاتھ میں دے دیں گے۔ سو یہاں پہ اختلاف ڈالا گیا۔ آج ہماری کلیسیوں میں اختلاف اور طرح سے ڈالا گیا ہے، ہم ایک دوسرے کی بات نہ سنتے ہیں نہ سمجھتے ہیں۔ نکالے وہی حوالہ رسولوں کے مال والا، دوسرا باب تاریخی حوالہ ہے، آج کے دن کا حوالہ ہے۔ یہ ضروری ہے کہ ہم اس حوالے کو غور سے دیکھیں، پڑھتے ضرور ہیں۔ یہ عید نزول ہے، یہ روح القدس بخشا گیا، کلیسیا کا جنم دن ہونا۔ 120 لوگوں کی جماعت تھی، 17 ممالک کے لوگ تھے، ایماندار لوگ تھے، ان میں مقدسہ مریم بھی موجود تھی اس وقت، سب لوگ وہاں موجود تھے۔ روح نے پھر ان کو سکھایا، روح اس کے بھر گئے، اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے 11ویں آیت، مگر اپنی اپنی زبان میں ان سے خدا کے بڑے بڑے کاموں کا بیان سنتے ہیں۔ یہ سب حیران ہوئے اور گھبرا کر ایک دوسرے سے کہنے لگے، یہ کیا ہوا چاہتا ہے؟ سمجھ نہیں آ رہی۔ اور بعض نے ٹھٹھا کر کے کہا، یہ تو تازہ میں کے نشے میں ہیں، ٹنو ہے صحیح، نشے میں ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں ہے یہ ہے۔ تب ان کے پاک روح کا نزول اور پھر اس کی معمولی۔ لیکن خدا کا خادم اٹھا، صحیح خادم، خدا کا خادم اٹھا، خود ساختہ نہیں تھا، اٹھا پطرس ان 11 کے ساتھ کھڑا تھا اور اپنی آواز بلند کر کے لوگوں سے کہا، اے یہودیوں، اے یروشلم کے سب رہنے والوں، یہ جان لو اور کان لگا کر میری بات سنو۔ میں نے ایک دفعہ کہا تھا کہ سننا جو ہے نا، سننا یہ بہت بڑا ہنر ہے، کیونکہ ایمان بھی سننے سے، اور سننا کیا ہے؟ سننا بہت ضروری ہے۔ میں اور آپ سنتے نہیں، ہم سناتے ہیں۔ اور اس نے کہا سنو، کہ جیسا تم سمجھتے ہو یہ نشہ میں نہیں ہے، کیونکہ ابھی تو پہر ہی دن چڑھا ہے، بلکہ یہ تو وہ بات ہے جو یوئیل نبی کی معرفت کہی گئی ہے کہ خداوند فرماتا ہے کہ آخری دنوں میں ایسا ہوگا، تمہارے بیٹے اور بیٹیاں نبوت کریں گی۔ اور اس کا جو ثبوت تھا وہ یوحنا، خدا کا بندہ یوحنا رسول کس طرح سے بیان کرتا ہے، خدا ان کے پاک روح کی رہنمائی میں لکھتے ہوئے۔ وہ کہتا ہے کہ فلیپس نے ان سے کہا کہ اے خداوند، باپ کو ہمیں دکھا ہمیں کیا باپ کو۔ میں اس بات کو بڑی سادگی کے ساتھ بیان کرتا ہوتا ہوں، آپ نے بہت دفعہ سنا ہوگا مجھ سے کہ ہم کیسے باپ کو دکھا سکتے ہیں۔ میں اور آپ مسیحی ہوتے ہوئے کیسے مسیح کو دکھا سکتے ہیں؟ میرے اور آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے کہ ہم لوگوں کو بتائیں؟ میں اس کے بارے میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایک شخص بازاری منادی کیا کرتا تھا،
آج کل تو بڑا مشکل ہے، وہ چوک میں جا کے کھڑا ہو جاتا تھا تو خدا کا کلام کھول کے بیان کرتا تھا، لوگ آ جاتے تھے، لوگ خدا کے کلام کو سنتے تھے اور مسیح پر ایمان لاتے تھے۔ اس کو ہم کہتے ہیں بازاری منادی۔ کیا کہتے ہیں؟ کبھی کسی نے دیکھی ہے بازاری منادی؟ میں نے کی ہوئی ہے، میں یہ کام کر کے آیا ہوں یہاں تک۔ میں نے مارکیٹوں میں جا کے منادی کی، میں نے بڑی گالیاں کھائی ہیں لوگوں سے، میں نے بڑی بےعزتی کروائی ہے لوگوں سے، میں نے مری جیسے علاقے میں کلام کے حصے بانٹے ہیں۔ پنجے صاحب جہاں میلہ لگتا ہے وہاں جا کے خدا کے کلام کے حصے بانٹے ہیں، لوگوں نے منع بھی کیا۔ راول پنڈی کی ایک بڑا مارکیٹ ہے، وہاں میں نے منادی کی، بڑا سفر طے کر کے یہاں تک آیا ہوں۔ بےعزتی کروائی ہے میں نے بہت دفعہ، لوگوں نے کہا بھاگ جائے یہاں سے، پکڑا جائے گا، مار دیں گے۔ یہ ہے بازاری منادی۔ بازاری منادی ایک شخص کر رہا تھا چوک میں کھڑا، ایک بندے نے آ کے کہا وہ جس یسوع کی منادی کر رہا ہے کہاں وہ، دکھا کہاں پہ ہے۔ اس نے کہا اگر دکھا نہیں سکتا تو آج سے منادی کرنا چھوڑ دے۔ چلا گیا گھر، ڈر گیا، انسان تھا۔ گھر گیا تو اس کی بیوی نے کہا کیا بات تک جلدی آ گئے ہیں؟ کہتا میرے ساتھ سوال ہوا ہے، اب میں یسوع کو کہاں دکھاؤں؟ یہاں فلپس کہہ رہا ہے اس حوالے میں یوحنا کے، فلپس نے اسے کہا خدا باپ ہمیں دکھا۔ اس نے کہا کہ کیا سوال ہے بھائی؟ بیوی نے کہا، اس نے تو مجھے بڑا سختی سے کہا کہ بھائی اگر یسوع کو نہیں دکھاتا تو یہاں منادی نہ کر، چل بھاگ جا۔ اس نے کہا خیر ہے، کل پھر آپ اسی وقت میں جا کے منادی کریں، اگر پھر وہ شخص آ جائے آپ سے سوال کرے کہ جس یسوع کی تو منادی کرتا ہے، جس یسوع کو بیان کر رہا ہے وہ یسوع کہاں پہ ہے دکھا، تو گھر لے آنا۔ وہ کہنے لگا پاگل ہو گئی ہے، کیا دکھائے گی؟ اس نے کہا آپ جائیں۔ اگلے دن گیا، منادی شروع کی، کوئی بندہ پھر آ گیا۔ اس نے کہا میں نے کل بھی آپ کو کہا تھا اگر تو یسوع کو نہیں دکھا سکتا تو یہ منادی بند کر، منہ بند کر۔ اس نے کہا میں دکھاتا ہوں، آج گھر میرے ساتھ چلا گیا، دروازہ کھٹکھٹایا، اس کی بیوی نے گھر کا دروازہ کھولا اور وہ شخص جس نے سوال کیا تھا، جو منادی نہیں کرنے دیتا تھا، اس کو بٹھایا، پانی لے کے آئے، اس کے پاؤں دھو دیے، اس کے پاؤں دھوئے اور بٹھایا اور کہا کہ اب بتائیں آپ کا سوال کیا ہے؟ اس کا سوال کیا تھا کہ یسوع کو دکھا۔ تو اس نے کہا بی بی جو میرا سوال تھا اس کا جواب تو نے دے دیا، میں نے یسوع کو دیکھ لیا تیری زندگی میں، تیرے کردار میں، تیری خدمت میں، تیرے رویے میں، تیری سوچ میں نے اس یسوع کو دیکھ لیا۔ تو وہ مسیح پر ایمان لایا۔ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا خدا کے کلام سے۔ میں اور آپ آج کی دنیا میں، آج کے سماج میں یسوع کو اپنی زندگی میں دکھا سکتے ہیں، اپنے رویے میں لا سکتے ہیں، دکھا سکتے ہیں۔ اب تو ہم 200-400-500 روپیہ لے کے نا تو گواہی بھی غلط دے دیتے ہیں، مسیحی لوگ بھی۔ پہلے ہماری گواہی جو ہوتی تھی نا بڑی کھری ہوتی تھی، آج نہیں ہے۔ ہم نے اپنی گواہی ختم کر دیا کہ آپ یسوع کو دکھاتے ہیں جس میں خدا کا پاک روح ہے، جس میں خدا کا پاک روح ہے، وہ اپنے رویے سے دکھا سکتا ہے۔ اگر واقعی پاک روح ہے تو، اگر دکھاوے والا پھر نہیں، گفتگو سے نہیں، زیادہ بڑی باتوں سے نہیں، اونچی آواز میں دعا کرنے سے نہیں، بلکہ اپنے کردار سے۔ آئیں آج کے دن جو عید پینتیکوست کا دن ہے، جو کلیسیا کی جنم دن ہے، کلیسیا کی سالگرہ ہے، آج کے دن میں اور آپ اس بات کا عہد کر لیں۔ کیا عہد کرنا ہے میں نے اور آپ نے؟ کہ جو شخص، میں یا آپ، اس چیز کو وہیں پہ چھوڑ دیں۔ میں بھی کہتا ہوں یہ والا عید پینتیکوست کے دن آپ سب سے، میں اور آپ اس چیز کو وہیں پہ چھوڑ دیں جو مجھے اور آپ کو
یا میرے لیے اور آپ کے لیے ذلت کا باعث بنتی ہے، اس چیز کو وہیں پہ چھوڑ دیں، اس کو رہنے دیں۔ بہتر ہے کہ وہ وہی چیز پڑی رہے تاکہ میں اور آپ ذلت کا نشان نہ بنیں۔ وہ شخص، خواہ وہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے، زندگی سے اگر آپ اور میں اپنی زندگی سے محبت اور نرمی نکال دیں تو زندگی میں سکون نہیں رہتا۔ آخری بات ہے یہ، آپ اپنی زندگی سے نرمی کو اور محبت کو نہ نکالیں کہ دفعہ کہتے ہیں انہوں نے انج کیتا تو میں کیوں نہ کرا، نہ، آپ اس طرح نہ بنیں۔ محبت کو، حلیمی کو اپنی زندگی کا حصہ رہنے دیں تاکہ آپ کی زندگی میں سکون ہو، محبت ہو، پیار ہو، اچھا کردار ہو، اچھا وقار ہو، اور لوگ جانیں کہ یہ شخص ہے۔ میری یہ دعا ہے ایسا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا مانگیں، خدا ان کا شکر کریں۔ باپ نے اپنے بیٹے کو آسمان زمین کا ملک کر دیا گیا ہے۔ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں زندہ آسمانی باپ، تیرے بیٹے کے لیے ہم تیرا شکر کرتے ہیں، دل کی گہرائیوں سے تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ ہمارا دل کی شکر گزاری سے بھرا ہوا ہے کے لیے جو نے زمین پر دیا، ہم تیرے بیٹے کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں، خادم کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ خداوند تو اپنے لوگوں سے ہم کلام ہوتا ہے، اپنے خادموں سے ہو کر، کیونکہ تیرا روح تیرے خادموں میں بسا ہوا ہے، بلکہ یہ تیرا خادم نہیں بولا، تو ہم سے ہم کلام ہوا ہے اپنے خادم سے ہو کر۔ یہ کلام ہماری زندگیوں میں جڑ پکڑے اور یہ کلام 100 گنا پھلدار ثابت ہو، اور کلام کے وسیلے سے ہم تبدیل ہو جائیں۔ تیرا کلام ہمیں تبدیل کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ ابراہیم، اسحاق، یعقوب کے خدا، موسیٰ کے خدا، ایلیا کے خدا، کائنات بادشاہ، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں تو ہمارے درمیان موجود ہے اور تخت نشین ہے۔ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تیری عبادت میں ہم خدا زندہ خدا شامل ہوئے، تو ہماری زندگی میں یہ وقت لے کر آیا ہے۔ داؤد بھی کہتا ہے زبور 6 میں، تیری یاد میں موت کے بعد قبر میں تیری شکر گزاری کون کرے گا، کیونکہ تُو نے ہمیں زندگی دی ہے اور زندوں کی زمین پر رکھا ہے۔ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، تیرے خادم کے لیے تیری برکت کو مانگ لیتے ہیں، اور ایک پاک روح کا گہرا مسا دے، اور خداوند تیرا خادم تیرے لوگوں تک تیرے کلامی منادی کرتا ہے اور تیری انجیل کی منادی کرتا ہے، تیرے لوگوں تک تیرا پیغام، تیرا کلام پہنچاتا ہے، اور جتنے یہاں موجود ہیں سب کے لیے تیری برکت مانگتا ہوں، ایک ایک زندگی کے لیے برکت مانگتا ہوں، ایک ایک زندگی پر تیری برکت ٹھہرے۔ دنیا بھر سے شروع سے لے کر آخر تک ہم سب کی رہنمائی کی ہے، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، مسیح پہ جلالی نام سے مانگ لیتے ہیں، آمین۔ زبور نمبر 110 خدایا تیری روح تو میں بھلا نہ کہ کدھر جا، حضوری تیری تو چپ گئی میں تیری طرف ہوں۔
समझते हैं नदिया जो उन सब लोगों ने बड़ी खुशी के साथ किया है, अपना हाथ पड़ा इसकी तफ्सीस कर और इसे अपने प्रमाण दे इस औलाद को अक्ल दाना शुरू कर दिया। ईमान की मजबूती ता फरमा, रोटी पानी पर कटा, शुक्रगुजारी को सुन मांगते हैं दुआ यीशु नाम में। जमायत बैठ जाए। शायरबानी की तरतीब की किताब सफ़ा नंबर 14। आइए सुआज से सरदार काहिन जैसे तो शागिर्दों के बीच में था वैसे ही हमारे दरमियान हाज़िर हो रोटी तोड़ते वक्त अपने आप को हम पर कर। आइए सो अपने रुल्स के वसीले से हम सबको इस रोटी और इस मैग की भी तकदीस कर, ताकि हम सब के लिए तेरा बदन और तेरा खून बन जाए, क्योंकि तेरे वसीले से आइए सो एक ही रूह में बाप के पास हम सब की रसाई होती है। खुदावंद तुम्हारे साथ हो, अपने दलाल में बाला पर लगाओ, हम अपने खुदावंद खुदा का शुक्र करें। ये सेंट जॉन के एक एक फ़र्द के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। इस वास्ते फरिश्तों और मुकर्रब फरिश्तों और कुल आसमानी गिरोह के साथ मिलकर हम तेरे जलील नाम की हर ताज़ीम करते हैं और हमेशा तेरी सताइश करते हैं। कद्दूस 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 खुदावंद रब्बुल अफ़वाज। आसमानी बाप, तो जिसने अपनी इस बड़ी पर से जो इंसान की तरफ है अपने इकलौते बेटे यीशु मसीह को बख्शा कि वो हमारा फिदिया देने के लिए इसलिए पर मौत गवारा करे, उसने उस पर अपने आप को एक ही बार नज़र चढ़ाकर कुल जहान के गुनाहों के लिए एक पूरी कामिल और काफ़ी कुर्बानी नज़र और मुआवजा दिया। हम उसके दुख और मौत तेरे सामने याद करते हैं, तो उसकी कुर्बानी को याद करके हम सब पर रहम कर, बीमारों पर रहम कर, गमज़दा लोगों पर रहम कर, जंगज़दा लोगों पर रहम कर, अपनी आलमगीर कलीसिया पर रहम कर, हम सब पर रहम कर। उसी के वसीले से जिसने हमको फरमाया कि जब तक मैं फिरना हूँ तो मैं ऐसे ही करते रहना। जिस रात वो पकड़वाया गया उसने रोटी ली के तोड़ी, अपने शागिर्दों को देखा, लो खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाता है, मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। इसी तरह खाने के बाद प्याला भी इसने अपने हाथ में लिया, शुक्र के उनको दिया और कहा कि तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि नेहत का ये मेरा खून है जो तुम्हारे और बतेरों के गुनाह माफ़ी के वास्ते बहाया जाता है। जब कभी पियो मेरी यादगारी में ऐसा ही करो। खुदावंद हम तेरी मौत को याद करते हैं, हम तेरे लिए इकरार करते हैं, हम तेरे इस तरह हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह ने हम सबको हुक्म दिया और सिखाया। आए हम सब मिलकर कहें, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान है ज़मीन पर भी हो। हमारी रोज़ की रोटी आज हमें दे और हमारे कसूरों को मुआफ़ कर कि हम भी अपने कसूरवारों को मुआफ़ करते हैं, और हमें आजमाइश में ना पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरा ही है। आए हम खुदावंद के मेज़ के पास आने की दुआ मिल कर कहें, ऐ रहीम खुदावंद, हम अपनी रास्तबाजी पर नहीं बल्कि तेरी रहमत करके इस मेज़ के पास आने की जुर्रत करते हैं। हम तो इस लायक भी नहीं कि जो टुकड़े तेरी मेज़ पर से गिरते हैं चुने, लेकिन तू वो खुदावंद है जिसका खासा हमेशा रहम फरमाना है। इसलिए कि हम तेरे बेटे यीशु मसीह का गोश्त इस तौर से खाएं और उसका खून इस वजह से पिए, हमारे जिस्म और रूहें उसके नहायत साफ किए जाएं और हम उसमें और वो हम में हमेशा बसे। वो रोटी जिसे हम तोड़ते हैं फिल हकीकत मसीह के बदन की शराकत, दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। ऐ खुदा के बड़े यीशु मसीह जो हम सबका और सारी दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। ऐ खुदा के बड़े यीशु मसीह जो हम सबका और सारी दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। आए हम भी एक दूसरे को इत्मीनान की दुआ दे और कहें कि खुदावंद आपको इत्मीनान अता फरमाए।
एक दूसरे की दुआ मांगें। आज दुनिया इत्मीनान की, सुकून की तलाश में है। मोहब्बत और नरमी और हलीमी को अपनी ज़िंदगी में आने दें ताकि इत्मीनान हो, तसल्ली हो, सुकून हो। और हम खुदा के खादिम होते हुए आप सबको ये दावत देते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह के बदन और खून में शरीक होने के लिए तरतीब के साथ आएँ, रूहानी ताज़गी पाएँ। जो गैलरी वाले लोग हैं, आप बैठे रहें।
अगर आप किसी को और शायद बात कुछ बोलना चाहें कि मौका है आ सकते हैं, अगर आप नहीं आ सकते अपना हाथ दिखाएं, अगर आपके पास आ सकते हैं। अब जबकि हम ईमान से मसीह के बदन और खून के पाक आक्रमण में शरीक हुए हैं, तो आए हम सब मिलकर शुक्रगुजारी की दुआ करें और कहें, कादिर मुतलक खुदा, हमारे आसमानी बाप, तू जिसने हमें अपने अजीज़ बेटे यीशु मसीह हमारे खुदावंद में बतौर अपने फ़र्जंद कबूल कर लिया है और हमें उसके एक बेश कीमत बदन और खून की रूहानी खुराक से सैर किया है और हमें गुनाहों की माफ़ी और हमेशा की ज़िंदगी का वादा दिया है। हम इन बख्शिशों के लिए जो बयान से बाहर हैं तेरा शुक्र करते हैं और अपने आप को अपनी रूह और अपने जिस्म से तेरे हुजूर नज़र गुजरानते हैं ताकि पाक और ज़िंदा कुर्बानी हो हमारी मकबूल इबादत है। हमें फजल बख्श ताकि हम शान के हम शक्ल ना बने बल्कि अकल नहीं जाने से अपनी सूरत बदलते जाएं और यूं तेरी नेक और कामिल मर्ज़ी सीखें और इस जान में इसी तरह तेरी फरामदारी करें कि हम आखिर में तेरी आसमानी बादशाही में तेरे सब मुक़द्दसों समेत खुशी मनाएं। हमारे खुदा यीशु मसीह के वसीले से जो तेरे और रूह कुदस के साथ वाहिद खुदा अब्दुल-अबाद जीता और सल्तनत करता है। आमीन। हम और तमजीद और हिकमत और शुक्र और इज़्ज़त और कुदरत और ताकत अब्दुल-अबाद हमारे खुदा की हो। आमीन। खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल है तुम्हारे दिलों और ख्यालों को खुदा और उसके बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह की पहचान और मोहब्बत में महफूज रखे। कादिर मुतलक खुदा बाप, बेटे और उसकी बरकत हम सबों के साथ हम सब तमाम इज़्ज़तकार रिश्तेदारों मेहमानों बच्चों बुजुर्गों दोस्तों खुदा के साथ मुसाफत देकर अबद तक होती है। खुदा बाप, बेटे और उसके नाम से जमात बैठ जाए। अगला बार